ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ نیو اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں۔ انشاءاللہ ہماری ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کمنٹس کر سکتے ہیں اور کمنٹس کے ذریعے آپ ہم سے کوئی بھی سوال پوچھ سکتے ہیں ویڈیو سے ریلیٹڈ۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ مزید جاننا چاہتے ہیں یا اپنا کوئی آپ سجیشن شیئر کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔سو فرینڈز، چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی اپنی سکن کی کیئر کے کچھ ٹوٹکے یا کچھ نسخے جن کو استعمال کر کے آپ بہت ہی اچھا فرق محسوس کریں گے اپنی جلد میں۔ تو اس کے لیے، ڈیپ کلینزنگ کے لیے، سب سے پہلے آپ کو چاہیے ہنی یعنی کہ شہد اور بیکنگ سوڈا۔ آپ نے 2 کھانے کے چمچ شہد اور اس میں 1 کھانے کا چمچ سوڈا مکس کرنا ہے، اور اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اپنے چہرے پر اچھے سے مساج کریں، اور پھر اس کو 15 سے 20 منٹ کے لیے لگا رہنے دیں۔ اس کے بعد آپ نیم گرم پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں، اور آپ کی چہرے سے گرد و غبار اور آپ کے چہرے کی کلینزنگ ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے چہرے پر بہت زیادہ پمپلز دانے ہیں اور وہ کسی طرح سے بھی جا نہیں رہے تو اس کے لیے ایک بہت ہی آسان حل بتاؤں گی۔ آپ نے کیا لینا ہے، ایلو ویرا جیل، اس میں آپ نے ایڈ کرنا ہے لیمن۔ ایلو ویرا جیل آپ ایک ایلو ویرا مطلب 2 کھانے کے چمچ آپ ایلو ویرا جیل لے لیں، اور اس میں آپ نے 1/2 لیمو نچوڑنا ہے، اور اس میں چٹکی سی ہلدی ڈال کے ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کر کے ایک پیسٹ بنا لیں، اور اپنے چہرے پر جہاں جہاں دانے ہیں وہاں وہاں آپ اس کو لگائیں اور ہلکے ہاتھ سے اس کو مساج کریں صرف 1 سے 2 منٹ کے لیے۔ اس کے بعد 10 سے 15 منٹ کے لیے اس کو اپنے چہرے پر چھوڑ دیں اور اپنا چہرہ نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ 2-3 دن لگاتار یہ اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کے چہرے کے دانے ختم ہو جائیں گے اور آپ کا چہرہ صاف شفاف نظر آنے لگے گا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ